بسم الله الرحمن الرحيم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. السلام علیکم گائز. تو اس ٹوٹر میں آپ کو ایک ایرر کے بارے میں بتانے والا. بیسیکلی آپ جب نیٹورک کو اوپن کرتے ہیں اور دس فولڈر از ایم ٹی, آپ کو یہ ایم ٹی شو ہوتا ہے, جبکہ آپ لوگوں نے سیٹنگ بھی ساری ٹھیک کی ہوتی ہے. ریفریش کر کے بھی یہاں سے بار بار چیک کرتے ہیں, اس کے باوجود یہی آپ چلا تھا دس فولڈر از ایم ٹی. تو اس ایرر کو کیسے سالو, اس کے دو تین میتھڈ ہیں, میں آپ کو سب جو ہے وہ بتا دیتا ہوں. تو آپ نے نیٹورک اینڈ انٹرنیٹ شیئرنگ سیٹنگ میں آپ کو یہ دکھا بھی دیتا ہوں. یہاں جسٹ اس کو اوپن کریں گے اور اوپر کے نیٹورک اینڈ شیئرنگ سینٹر پر آپ لوگوں نے یہاں کلک کرنا, اور لیفٹ سائڈ پر آپ کو چینج ایڈوانس شیئرنگ سینٹر آپشن آر جو کہ آپ نے نارمل کر لیا ہوگا, اور یہاں سے آپ نے ٹرن آن نیٹورک ڈسکوری بھی کیا. لیکن اس کے باوجود آپ کو یہاں ایک ہی چیز دیکھنے کو مل رہی ہے, ریفریش بھی آپ یہاں سے بار بار کرتے ہیں وہ اس کے بعد یہ آگے بار بھی آتی ہے اور دس فولڈر از ایمٹی آ رہا ہے. تو آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے, سب سے پہلے سرچ بار میں جانا ہے اور یہاں لکھنا ہے سروسز. سروسز میں جانے کے بعد آپ لوگوں نے یہاں کلک کرنے کے بعد ایف پریس کرنا ہے. ایف کو پریس کرنے کے بعد فنکشن ڈسکوری پرووائڈیڈ ہوسٹ, اس پر آپ لوگوں نے اس کو یہاں سے سٹارٹ کر دینا. ادر وائز ڈبل کلک کر کے یہاں سے اس کو آٹومیٹکلی پر بھی کلک کر کے اور یہ کر کے, اور اس کے بعد اپلائی پر کلک کرنا اور اوکے یہاں سٹارٹ کر دینا. تو یہ آپ پہ ڈپینڈ کر, یہاں سے ایسے بھی رہنے دیں جو میں ابھی آپ کو کر کے دکھا. سارے یہاں سے آپ نے آٹومیٹک کرنا ہے, اس کو یہاں سے سٹارٹ کرنا ہے. سٹارٹ کرنے کے بعد اپلائی پر کلک کرنا, اوکے کرنا ہے. اوکے کرنے کے بعد یہ رننگ فارم میں چلا جائے گا. آپ نے یہاں پر آنا, پھر اس کو ریفریش کرنا ہے. اگر ریفریش کرنے کے بعد بھی یہاں آپ کو ڈسپلے نہیں اس کا آتا تو پھر آپ لوگوں نے اس کو نیچے چلے جانا ہے, یہاں پھر ایس پریس کرنا ہے. ایس پریس کرنے کے بعد آپ لوگوں نے یہاں جسٹ یہ نیچے آنا, موور کرنا ہے اور ایس ایس ڈی پی ڈسکوری آپ لوگوں نے اس پر جو ہے وہ کلک کرنا ہے. یہ اگر تو آپ کی یہ سٹاپ ہوگی تو آپ نے یہاں سے اس کو سٹارٹ کر ڈبل کلک کر کے اس کو بھی آپ مینول سے آٹو پہ کلک کر, آٹو یہاں پہ یہ والا ڈیلیڈ سٹارٹ اوپر والا بھی آپ ڈیلیڈ سٹارٹ کر سکتے ہیں, اور اس کے بعد اپلائی اور اوکے پر کلک کر دینا ہے. تو جسٹ یہ کر لیے اپلائی اور اوکے, اور اس کے بعد اگر پھر بھی آپ لوگ یہاں جاتے ہیں ریفریش کرتے ہیں نہیں چلتا, آپ کوئی بھی یہاں چیز نظر نہیں آتی, دس فولڈر از ایم ٹی, تو جیسا کہ اب بھی آپ کے سامنے کہا رہا, تو اس کے بعد آپ لوگوں نے دوبارہ بیک جانا ہے, اور آنے کے بعد آپ لوگوں نے یو پریس کرنا, یو پریس کریں یو پی این پی ڈیوائس ہوسٹ, آپ لوگوں نے اس پر ڈبل کلک کرنا ہے, اور یہ بھی دیکھیں جو ہے اسٹاپ ہے, تو آپ لوگوں نے یہاں سے اس کو بھی آٹومیٹکلی ڈیلیٹ سٹارٹ کر دینا, اور یہاں سے اس کو سٹارٹ کرنا ہے, اپلائی اور اوکے پر کلک کرنا ہے. پھر آپ لوگوں نے یہاں پر آنا ہے نیٹورک میں اور اس کو یہاں سے ریفریش کرنا ہے. پھر بھی اگر نہیں ریفریش کرنے کے بعد آپ کو کچھ چیز بھی دیکھنے کو نہیں ملتی, تو اس کے بعد آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے, اس چیز کو جو ہے یہاں سے اس کو کلوز کرنا ہے سروسز کو, اور دوبارہ کنٹرول پینل میں آپ لوگوں نے آ جانا ہے. کنٹرول پینل کو آپ لوگوں نے اوپن کرنا, اوپن کرنے کے بعد یہاں پروگرامز میں آپ لوگوں نے آنا ہے. پروگرامز میں آنے کے بعد انشاءاللہ اس میتھڈ سے آپ کا جو ضرور جو ہے وہ جو ایشو ہے وہ سالو ہو جائے گا, اگر پہلے والے میتھڈ سے نہیں ہوتا. آپ لوگوں نے یہاں آنے کے بعد جسٹ اس پہ جو ہے کلک کر دینا, پروگرامز اینڈ فیچرز, تو پروگرام اینڈ فیچر پر آپ لوگ جیسے ہی کلک کریں گے تو لیفٹ سائڈ پہ آپ کو یہ آپشن ونڈوز فیچر آن آف والا, تو آپ لوگوں نے اس پر کلک کرنا ہے. اس پر کلک کرنے کے بعد ٹرن ونڈوز فیچر آن اور آف, تو آپ لوگوں تھوڑا نیچے سکرول ڈاؤن کرتے جانا ہے, یا اس سائڈ سے کر لیں یا پھر اپنے ماؤس سے کر لیں جیسے مرضی. نیچے آپ نے سکرول کرتے جانا ہے, تو ایک چیز آپ نے چیز دیکھنی ہے, وہ چیز ہے یہاں دیکھیں یہ آپشن دیکھیں, ایس ایم بی 1.0 سی آئی ایف ایس فائل شیئرنگ سپورٹ. تو یہاں اس کو یہ اگر پلس کے انسان پر کلک کریں گے تو یہ تینوں ان چیک ہوں گے اور یہ بھی, تو اس کو آپ لوگوں نے یہاں سے جسٹ چیک کر دینا ہے. چیک کرنے کے بعد اوکے کرنا ہے, اوکے کریں گے اور اس کے بعد سرچنگ فار ریکوائرڈ فائلز, اس کے لیے یہ سرچ کرے گا اور پھر آپ سے ری سٹارٹ کا آپشن مانگے گا. جسٹ ایک دیکھ اپلائنگ چینجنگ ہو رہا ہے, اور اس سے بعد آپ سے یہ ری سٹارٹ کا آپشن مانگے گا, آپ لوگوں نے اس کو ری سٹارٹ کر دینا ہے. تو جسٹ میں ابھی اس کو ابھی آپشن یہ مانگے گا تو میں اس کو ری سٹارٹ کر دوں گا. یہ دیکھیں ری سٹارٹ ناؤ اور ڈو ناٹ ری سٹارٹ, تو آپ لوگوں کو ری سٹارٹ ناؤ پر کلک کرنا, میں ابھی اس کو ری سٹارٹ پر کلک کرتا ہوں اور پھر آپ کو دکھاتا ہوں کہ وہاں ڈسکوری میں کوئی چیز نظر آتی ہے یا نہیں آتی. تو ری سٹارٹ پر کلک کرتا ہوں اور پھر آگے موو آن. تو چلیں اب میں اس کو دوبارہ یہاں سے اس کو ری
प्रेस करता हूँ और फिर आपको ये दिखाता हूँ। तो यहाँ आप देख सकते हैं ये सक्सेसफुली यहाँ जो मेरे पास ये ऑप्शन आ चुका है। तो इस तरह आप इस प्रॉब्लम को जो है वो सॉल्व कर सकते हैं। अगर आप समझ रही हैं वीडियो हेल्पफुल, इसको चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। और इसके अलावा आपको कोई भी नेटवर्किंग के रेलिवेंट इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आप मेरे चैनल को विजिट कर, अगर आपको रिक्वायर्ड इन्फॉर्मेशन वहाँ से नहीं मिलती तो आप मुझे कमेंट्स करके पूछ सकते हैं। थैंक्स फॉर वॉचिंग, अल्लाह हाफिज़।